السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آپ حضرات کے سامنے ایک پیاری سی نعت پاک آپ کے حوالے کرنے جا رہا ہوں بغور سماعت نور کے بادل نور کے بادل چھائے ہوئے ہیں نور کے بادل چھائے ہوئے ہیں یاد مدینہ کے بادل چھائے ہوئے ہیں یاد مدینہ آیا ہے یاد مدینہ آیا ہے کہ نور کے بادل آیا ہے شاید کہ آقا کے کرم نے شاید کہ آقا کے کرم نے یاد مجھے فرمایا ہے شاید کہ آقا کے کرم نے یاد مجھے فرمایا ہے کہ ان کی غلامی کے صدقے میں جنت میں